बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 11 जून 2026 रोज़ जुमेरात, सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुकी हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। इंसानी स्मगलरों ने पाकिस्तान के गैर कानूनी तरीके से यूरोप भिजवाने के लिए नया रूट ढूंढ लिया। ईरान और इराक के बाद इंसानी स्मगलर अब मासूम शहरियों को गैर कानूनी तौर पर यूरोप पहुंचाने के लिए सऊदी अरब का रूट इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। पाकिस्तान के तहकीकाती इदारे FIA के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर उस्मान अनवर ने इंकशाफ किया है कि इंसानी स्मगलर ने ईरान और इराक के बाद अब मासूम शहरियों को गैर कानूनी तौर पर यूरोप भेजने के लिए सऊदी अरब का रूट इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। उम्रा और ज़ियारत के मुकद्दस वीज़ों पर जाने वाले नौजवान वहां से लापता होकर लीबिया के रास्ते यूरोप की अंधी जंजीरों में जकड़े जा रहे हैं। पाकिस्तान के सहाफ़ी रऊफ़ क्लासरा के मुताबिक FIA के सरबराह ने डंकी मारने के रुझान और उसके नतीजे में होने वाले हौलनाक जानी और माली नुकसानात पर इंतहाई चौंका देने वाले हक़ाइक़ से पर्दा उठाया। इंसानी स्मगलर अब पाकिस्तानियों को यूरोप भेजने के लिए एक नया रूट ढूंढ लिया, जो मुल्की साख के लिए शदीद नुकसानदेह साबित हो रहा है। DG FIA के मुताबिक उन्होंने एक वाक़े का जिक्र करते हुए कहा कि एक पाकिस्तानी नौजवान अपनी मां के साथ उम्रे के वीज़े पर कानूनी तौर पर सऊदी अरब गया। उम्रे की अदायगी के बाद उसने अपनी मां को अकेले जहाज़ में बिठाकर पाकिस्तान वापस रवाना कर दिया और ख़ुद वहां से डंकी लगाकर सऊदी अरब से गायब हो गया। तहकीकात से पता चला कि वो नौजवान गैर कानूनी तौर पर यूरोप के साहिलों की तरफ बढ़ते हुए कश्ती उलटने के हादसे में समुंदर में डूब कर जाँ बहक हो गया। यूरोप जाने के शौक में समुंदर की नज़र होने वाले पाकिस्तानियों के अलमिया पर बात करते हुए उन्होंने कहा कि हालिया सालों में जो बहुत से पाकिस्तानी यूरोप के समुद्री हादसात में डूबे, उनमें से कुछ की मैयतें जब पाकिस्तान वापस लाई गईं तो उनकी हालत इस कदर ख़राब थी कि वो हमसे पहचानी नहीं जा रही थी। अब स्मगलर्स की जानब से लोगों को उम्रे या ज़ियारतों के नाम पर सऊदी अरब, ईरान या इराक के कानूनी वीज़े दिलवा कर पाकिस्तान से रवाना किया जाता है और वहाँ से पहुँचने के बाद उनका लीबिया का वीज़ा लगाया जाता है और वहाँ से कानूनी तौर पर लीबिया पहुँचते हैं और लीबिया से पहुँचने के बाद उन्हें खस्ता हाल कश्तियों में बिठाकर यूरोप के लिए डंकी लगवाई जाती है, जहां अक्सर हादसात का शिकार होकर वो लोग अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। फीफा आलमी कप फुटबॉल जो वर्ल्ड कप है उसकी आलमी तंजीम जो है उसके ज़ेर एहतमाम फीफा वर्ल्ड कप का 23वां एडिशन जो है उसका बाज़ाब्ता आगाज़ आज जुमेरात से अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा में हो रहा है, जो 19 जुलाई 2026 तक खेला जाएगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक जो है मेगा इवेंट 2026 की मुश्तरका मेज़बानी तारीख में पहली बार 3 मुल्क यानी अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा कर रहे हैं और मॉस्को में होने वाले 68वें जो फीफा कांग्रेस इजलास में मराकश को हराकर मेज़बानी का जो एजाज़ हासिल करने वाले इन तीनों मुल्कों के 16 शहरों में टूर्नामेंट के तमाम मैचेस जो हैं वो खेले जाएंगे। मई में पाकिस्तानियों ने जो है रिकॉर्ड 4.3 करोड़ डॉलर पाकिस्तान भेजे। बैरून मुल्क मुकीम जो है पाकिस्तानियों की जानब से मई 2026 के दौरान वतन भेजे जाने वाली तरसीलात ज़र जो हैं वो रिकॉर्ड सतह पर पहुँच गई हैं और माहाना बुनियाद पर 20.2% का जो है वो इसमें इजाफा देखा गया है। पाकिस्तान के स्टेट बैंक के मुताबिक मई 2026 के दौरान तरसीलात ज़र का सबसे बड़ा हिस्सा सऊदी अरब से मौसूल हुआ, जहाँ से 1 अरब 25 मिलियन डॉलर पाकिस्तान भेजे गए। उसके बाद UAE से 1 अरब जो है वो 6 मिलियन डॉलर जो है वो वसूल हुए हैं। सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान रेलवे लिंक का मंसूबा आइंदा 3 साल में मुकम्मल होने की तवक्को है। तुर्क वज़ीर ट्रांसपोर्ट अब्दुल कादिर ओगलू ने कहा है कि सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान रेलवे लिंक का मंसूबा आइंदा 3 साल में मुकम्मल होने की तवक्को है। अल अरेबिया उर्दू के मुताबिक रियासत अल अरेबिया को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने तवक्को जाहिर की है इस मंसूबे का फैलाव यूरोपीय बरे आज़म तक होगा। उन्होंने वाज़ेह किया सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान रेलवे राब्ते की माली लागत की तफसीलात जल्द वाज़ेह होगी। तुर्क वज़ीर ने इंकशाफ किया रेलवे जो लिंक का मंसूबा है सऊदी अरब से शुरू होकर उर्दन और शाम से होता हुआ तुर्की तक पहुँचेगा। उन्होंने इस मंसूबे में इराक की शमूलियत के इम्कान की तरफ भी इशारा किया। वज़ीर ट्रांसपोर्ट ने बताया कि सऊदी अरब ने उर्दन के साथ अपनी रेलवे लाइनों का राब्ता मुकम्मल कर लिया है, जबकि तुर्किया ने अपने रेलवे नेटवर्क को शाम तक पहुंचा दिया। उन्होंने कहा अब हमारे सामने सिर्फ शामी और उर्दनी हिस्से बाकी हैं और उसके लिए हम चारों मुकम्मल ममालिक के राब्ते में हैं और इसका जायज़ा ले रहे हैं ताकि पूरे बरे आज़म यूरोप तक रसाई हासिल की जा सके। रियाद एयरलाइन का मुस्तकबिल कामयाब होगा और वह हवाई
سفر کے کاروبار میں نیا معیار قائم کرے گی۔ سعودی عرب کی جو پرچم بردار ایئر لائن کے CEO ٹونی ڈگلس نے عرب ٹی وی کو بتایا، انہوں نے کہا یہ ایک نئی قومی ایئر لائن کی پیدائش ہے اور ہم ریاض ایئر کی جانب سے اس بات پر بالکل پرجوش ہیں جو ہمارے خیال میں فلائٹ کے اندر کے تجربے کا نیا اور جدید ترین معیار ہوگا۔ دوسری طرف سعودی ایئر لائن جو ہے اس کی فلائی ناس ایئر لائن سعودی عرب کی وہ قصیم میں اپنا نیا ایئر بیس تیار کرنے کے لیے تیار۔ سعودی عرب کی ایئر لائنز فلائی ناس نے قصیم میں پرنس نائف بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ایک نیا آپریشنل بیس قائم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ سرکاری خبر ایجنسی SPA کے مطابق جو ہے فلائی ناس کے جو 5 اہم مراکز ہیں جس میں ریاض، جدہ، مدینہ، دمام اور ابہا پہلے ہی یہاں پر جو ہے آپریشنل ان کی جو بیسز ہیں وہاں پر موجود ہیں۔ فلائی ناس 1 جولائی 2026 سے قصیم کے نئے آپریشنل بیس سے فلائٹس کے پہلے مرحلے کا آغاز کرے گی۔ قصیم کے پرنس نائف بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے 5 داخلی اور انٹرنیشنل فلائٹس کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس جو ہیں مقامات کے لیے چلائی جائیں گی۔ انٹرنیشنل نیٹ ورک میں قاہرہ، استنبول اور طرابزون شامل ہیں، جبکہ ڈومیسٹک روٹ پر ابہا اور دمام کے لیے وہاں سے جو ڈائریکٹ فلائٹس ہیں وہ چلائی جائیں گی۔ جازان میں نیلی کا چائے کی کاشت، اس کے فائدے کیا ہیں؟ جازان ماؤنٹینز ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے انہوں نے کلوٹیریا ٹرنٹانیا پھول اگانے کے لیے ایک آزمائشی منصوبے پر کام کر رہی ہے جس کا مقصد نیلی چائے کی کاشت کو فروغ دینا ہے جو پہاڑی علاقوں میں اچھے نتائج پیدا کرنے والی فصل سمجھی جا رہی ہے۔ سعودی پریس ایجنسی SPA کے مطابق یہ منصوبہ اس کی کوششوں کا حصہ ہے جن کا مقصد جازان کے پہاڑی علاقوں میں پائیدار زراعت کو ترقی دینا ہے۔ اس کی بڑی وجہ یہاں معاشی ترقی کے واضح امکانات کا پایا جانا ہے جس سے مقامی معیشت میں تعاون کو بہتر اور زرعی شعبے میں آمدن کے ذرائع کو متنوع کیا جا سکتا ہے۔ یہ انیشیٹو خصوصی فصلوں کی کاشتکاری کو وسعت دینے کے کسانوں کی حوصلہ افزائی بھی کرتا ہے تاکہ وہ ان تمام زرعی وسائل سے فائدہ اٹھائے جا سکیں جو علاقے میں پائے جاتے ہیں۔ جازان اتھارٹی کے مطابق نیلی چائے ایک ایسی پروڈکٹ ہے جس کی نمایاں بات اس کی غذائیت سے بھرپور ہونا ہے، مخصوص ذائقہ اور دلکش قدرتی رنگ ہے۔ اس میں کیفین بھی نہیں ہوتی بلکہ ایسے غذائی اجزاء کثرت سے پائے جاتے ہیں جو جسم کے خلیوں کو نقصان پہنچانے والے مضر ذرات جو ہیں اس سے تحفظ دیتے ہیں۔ ہم بات کریں گے کچھ ایران اور امریکہ جو ہے اس کی تازہ ترین صورتحال۔ امریکی حملوں کے بعد ایران کا بھرپور جواب، بحرین، اردن اور کویت میں فوجی اڈوں پر میزائل داغ دیے۔ ایران نے آبنہ ہرمز کے قریب جدید امریکی جو ہے ڈرون مار گرانے کی جو ویڈیو ہے وہ بھی جاری کر دی ہے۔ ایران نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کے جدید دفاعی نظام نے جنوبی ایران کے علاقے میں ایک امریکی MQ-9 جو ریپر ڈرون ہے اس کو مار گرایا گیا ہے۔ ایرانی حکام کے مطابق یہ کارروائی آبنہ ہرمز کے قریب جاری کشیدگی کے دوران کی گئی۔ ایرانی پاسداران انقلاب کے مطابق امریکی ریپر ڈرون جو ہے وہ خلیج فارس کے شمالی حصے سے جنگی علاقے کے قریب پہنچنے کی کوشش کر رہا تھا جسے ایرانی فضائی دفاعی یونٹ نے نشانہ بنا کر تباہ کر دیا۔ امریکہ سفارتی عمل کو نقصان پہنچا رہا ہے، ضرورت پڑی تو دشمن کو بھرپور جواب دیں گے ایران نے ایک بار پھر واضح کیا ہے کہ ملکی سلامتی اور قومی مفادات کے دفاع کے لیے اس کی مسلح افواج کسی بھی ضروری قانونی کارروائی سے گریز نہیں کرے گی۔ امریکی حملوں کے بعد ایران متحرک سعودی اور ترک وزرائے خارجہ سے ہنگامی رابطے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے امریکہ کی جانب سے جنوبی ایران میں کیے گئے حالیہ حملوں کے بعد سعودی عرب اور ترکی کے وزرائے خارجہ سے علیحدہ ٹیلی فونک رابطے کیے۔ ان رابطوں کے دوران خطے کی تازہ ترین صورتحال، امریکہ کے حملوں اور مشرق وسطیٰ میں جو بڑھتی ہوئی کشیدگی ہے اس پر تفصیلی تبادلہ جو خیال ہے وہ کیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق جو ہے عباس اراغچی جو ہیں انہوں نے سعودی وزیر خارجہ اور ترک وزیر خارجہ کو ایران کے مواقف سے آگاہ کیا۔ امریکی حملوں کی شدید مذمت کی۔ انہوں نے کہا یہ حملے ایران کی قومی خود مختاری، علاقائی سالمیت اور بین الاقوامی قوانین کی جو صریح خلاف ورزی ہیں۔ ایران کا بڑا جوابی وار، امریکی اڈوں پر میزائل حملوں کی جو ویڈیو ہے وہ بھی منظر عام پر آ گئی۔ امریکی اور اسرائیلی حملے روکنا آپ کی ذمہ داری ہے، کہنا ہے ایران کا۔ دوسری طرف نیتن یاہو ایران سے ہار گیا مگر ماننے کو تیار نہیں، معروف اسرائیلی صحافی نے حیران کن بیان دے دیا۔ اور ہماری افواج کسی حملے کا جواب دیے بغیر نہیں رکیں گی، عباس اراغچی کا امریکہ کو کھلا پیغام۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ کو مزید بتائیں گے کہ ایران کے خلاف جوابی فوجی کارروائی مکمل ہو چکی ہے، امریکی فوج کا اعلان۔ امریکی فوج نے اعلان کیا ہے کہ ایران کے خلاف اس کی جو فوجی کارروائی ہے وہ مکمل ہو چکی ہے۔ امریکی حکام کے مطابق یہ حملے آبنہ ہرمز کے قریب ایک امریکی حملہ آور کے ہیلی کاپٹر کے حادثے کے بعد کیے گئے تھے۔
اور اس کے علاوہ امریکی حملوں کے بعد ایران نے بھی اس کا جواب دیا اور جواب میں بحرین، اردن اور کویت میں فوجی اڈوں پر میزائل داغے اور اپاچی ہیلی کاپٹر مار گرانے کے بعد امریکہ نے ایران پر وہ حملہ کیا تھا۔ اور اس کے علاوہ آپ کو اگر مزید بتائیں تو آپ نے ہرمز میں جو پہلا امریکی فوجی ہیلی کاپٹر تباہ ہوا وہ دنیا کا جو پہلا اس میں روبوٹک ڈرون ریسکیو آپریشن وہ بھی وہاں پر کیا گیا۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔